سبحان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله جاكو نام بھیک مانگا کھچو بابو ہمار کچھ بھی نہیں ہے ہم پانی ہوتا ہے کچھ بھی ہوتا ہے سب ہم بالکل ٹار رہے کہ بیٹھ رہے کچھ بھی نہیں ہے بابو دیکھو ہمار گھر دوار نہیں ہے ہمار بیٹا پوت کوئی نہیں ہے بابو کچھ بھی نہیں ہے اللہ اللہ ہم کیا کریں گے بابو تو کیسے کیسے آپ کا گھر جو یہ ٹوٹ گیا آپ کیسے بنائیں گے آپ اب کیسے بنائیں گے بابو ہم نہ اپنا مانگتے ہیں تمہارے پاس میں جی کہ ہم کو دے دیا سرکار جی نہ دیا تو ہم کیسے بنائیں مدد کریو کیا نام ہو آپ کا جمیلہ بی بی ہوئی